الله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ساری تعریف و توصیف و حمد و ثنا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے سزاوار ہے جو ساری کائنات کا بلا شرکت غیر مالک مدبر آخا شہنشاہ اور حاکم حقیقی ہے وہی ہمارا خالق ہے وہی ہمارا رازق ہے وہی ہمارا مشکل کشا ہے اور اسی کے قبضِ قدرت میں ساری چیزیں ہیں اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں ہمارے آخری نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قرآن و سنت کی ایسی راہ پر چھوڑ کر گئے ہیں کہ جس کی جو راہ کہ جس کی راتیں بھی دن کی طرح اجالی اور روشن ہیں اور اس راہ سے قرآن و سنت کی اس راہ سے وہی لوگ انحراف کرتے ہیں منہ موڑتے ہیں جن کے حق میں تباہی اور بربادی مقدر ہوتی ہے محترم حضرات آج خطیب صاحب نے سورہ اخلاص کی تفسیر اور فضیلت اور اس سلسلے میں جو کفار کے باطل عقائد ہیں تو عقیدہ توحید کے خلاف اس کو بیان کیا ہے پہلے خطبے میں خطیب صاحب نے سورہ اخلاص کی فضیلت اور اس کی تفسیر بیان کی ہے پھر اس کے بعد دوسرے خطبے میں خطیب صاحب نے جو باطل عقائد کفار میں پائے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت الوہیت کے تعلق سے اس کی تردید کی ہے آئیے ہم سب سے پہلے اس کی فضیلت جو قرآن جو احادیث میں بیان کی گئی ہے اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں ایک حدیث میں جیسا کہ انس رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو روایت کیا ہے فرماتے ہیں کہ کانا رجل من الانصاری امہم فی مسجد قبا کہ مسجد قبا میں ایک انصاری صحابی لوگوں کی امامت کیا کرتے تھے لوگوں کی امامت تو ان کا معمول یہ تھا کہ جب جب بھی وہ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ شروع کرتے تو سب سے پہلے قل ھو اللہ پڑھتے پھر اس کے بعد دوسرا سورہ پڑھتے تھے پھر اسی طرح دوسری رکعت میں بھی کیا کرتے تھے پہلے سورہ اخلاص پڑھتے پھر اس کے بعد اور ایک سورہ پڑھا کرتے تھے تو جب ان کا روزانہ کا معمول یہی رہا تو لوگوں نے ان سے کہا کہ آپ صرف صرف یہ ایک ہی سورہ پڑھیے یا پھر کوئی دوسرا سورہ پڑھیے یا صرف ایک دفعہ پڑھیے آپ ہر رکعت میں اس طرح سے کیوں پڑھتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ ما انا بتاریکیہا میں اس کو یہ اپنا جو عمل ہے میں اس کو چھوڑنے والا نہ ہوں اگر تم میری امامت کو پسند کرتے ہو تو آپ میں اپنی امامت کو جاری رکھوں اگر تم لوگ اس کو ناپسند کرتے ہو تو میں اپنی امامت سے دربردار ہونے کے لیے تیار ہوں لیکن مسئلہ یہ تھا کہ وہ سب سے بہترین قاری بھی تھے بہت اچھے آدمی تھے اور ان تمام لوگوں میں افضل بھی تھے اور لوگ یہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کی جگہ کوئی اور بھی امامت کرے تو چنانچہ ان کو اسی حال پہ چھوڑ دیا گیا اور وہ اسی طرح ان کا معمول اسی طرح تھا پھر ایک دفعہ ایسا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لائے مسجد قبا تشریف لائے تو لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بارے میں بتلایا کہ ہمارے امام صاحب اس طرح کا رویہ اختیار کرتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا یا فلان ما یمنو کا انتف علا ما یمور صحابق کہ تم کو کون سی چیز روکے رکھی ہے کہ تم اس طرح سے کیوں کر رہے ہو روکے وما حمالا کا اور یہ کس چیز نے تم کو ابھارا ہے اس طرح کے کرنے پر تو رسول انہوں نے کہا قالا انی احبھا انہوں نے کہا اللہ کے رسول میں اس سورت کو بہت پسند فرماتا ہوں میرے کو اس سورت سے کیا ہے بہت محبت ہے
تو اس کے جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حب کا یہ ادخلق اللہ ادخلق الجنہ، تمہارا اس سورت سے محبت کرنا تم کو جنت میں داخل کرے گا، تمہارا سورہ اخلاص سے اتنا والہانہ محبت کرنا تمہار کو کیا ہے، تم کو جنت میں داخل کرنے کا داخل ہونے کا سبب بنے گا۔ اور پھر اسی طرح ایک اور ایک روایت میں بھی یہ بیان کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا، لوگوں سے بولا کہ ان سے پوچھو، وہ امام صاحب سے پوچھو لیائی شین یسن، وہ کس لیے اس طرح سے کرتے ہیں، تو فسالو، تو انہوں نے پوچھا، جب انہوں نے پوچھا تو کہا امام صاحب نے لیانہ صفت الرحمن، اس میں اللہ تعالیٰ کی صفت بیان کی گئی ہے، رحمان کی اس میں صفت بیان کی گئی، وانا احب ان اقرا بها، اور میں چاہتا ہوں کہ میں اس کو پڑھا کروں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اخبروا ان اللہ تعالیٰ یحب، تو اس کو ان کو بتلا دو کہ اللہ تعالیٰ بھی ان سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ وہ ایک ایسی صورت سے زیادہ محبت کرتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی صفات بیان کی گئی ہیں، تو اللہ تعالیٰ بھی ان کی اس عمل سے ان سے بھی محبت کرتا ہے، کیونکہ یہ چنانچہ اور احادیث میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات بیان کی گئی ہیں اور اللہ تعالیٰ کی تمام، تو اس میں کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے تمام عیوب سے اللہ تعالیٰ کو بے عیب کیا گیا ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ سے کو کیا ہے پاک کیا گیا ہے، تو اس لیے اس کی فضیلت کے بارے میں ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انہا تعدل ثلث القرآن، کہ یہ ایک تہائی سورت کے برابر، ایک تہائی قرآن کے برابر اس کی فضیلت ہے، یعنی گویا کوئی اگر سورہ اخلاص پڑھتا ہے تو گویا کہ وہ کیا ایک تہائی کا اس کو ثواب ملے گا۔ چنانچہ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ان رجلا سمع رجلا یقرأ قل اللہ احد، کہ انہوں نے سنا ایک آدمی کو کہ وہ قل اللہ احد کو پڑھ رہا ہے اور کثرت سے پڑھا، اس کو بار بار ریپیٹ کرتے چلے جا رہا ہے، تو جب وہ صبح ہوئی تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا کہ فلاں صاحب کیا بہت کثرت سے اس کو پڑھا کر رہے ہیں، اور وہ آدمی اس کو جتنا پڑھ رہا تھا اس کے باوجود اس کو بہت کم سمجھ رہا تھا، میں نے پھر بھی کیا ہے زیادہ نہیں پڑھا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدی انہا لا تعدل ثلث القرآن، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، انہا بے شک یہ سورت تو بالکل چھوٹی سی سورت ہے، مختصر سی سورت ہے، بالکل چند الفاظ پر مشتمل ہے، لیکن انہا لا تعدل ثلث القرآن، یہ ایک تہائی قرآن کے برابر ہے، یعنی اس کا اجر اللہ تبارک تعالیٰ، یعنی کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں تین دفعہ اگر سورت خلالات پڑھ لیا تو قرآن پورا پڑھنے کا ثواب مل گیا، دوسرا قرآن پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن صرف اس کے اجر کے بارے میں بتلایا جا رہا ہے کہ ہم کو تو پورا پڑھنا ہے، لیکن اس کی فضیلت کے تعلق سے یہ بتلایا جا رہا ہے کہ یہ ثلث القرآن ہے۔ پھر اور ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ من قرأ قل اللہ حتی یختم عشر مرات بن اللہ له خسرا فی الجنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی قل اللہ احد کو پڑھتا ہے، سورہ اخلاص کو پڑھتا ہے، دس دفعہ کوئی سورہ اخلاص کو پڑھتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کرتے ہیں، اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کرتے ہیں۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ سنا تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول اذن نستکثر، جب تو ہم کہیں ہم کثرت سے پڑھیں گے، کیونکہ ایک چھوٹی سورت پڑھنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ہم کو ہمارے لیے جنت میں ایک محل بنا رہا ہے، تو ہم آدھے منٹ میں ہم ایک سورہ پڑھ لے سکتے ہیں اس سورت کو، تو اس طرح سے زیادہ سے زیادہ پڑھنے سے ہمارے محلات جنت میں بہت زیادہ ہو جائیں گے، ہم بہت زیادہ پڑھیں گے ہم، اور ہم اپنے محلات کو کیا زیادہ بنا لیں گے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکثر واتی، اب اللہ تعالیٰ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، تم جتنا زیادہ پڑھیں گے اللہ تعالیٰ اس کو دے سکتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے جنت اتنی وسیع و عریض ہے کہ تم جتنا بھی پڑھیں گے تو اس میں کمی واقع نہیں ہوگی۔ تو اسی طرح اور مزید اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے خطیب صاحب نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سورت کے ذریعے کیا ہے شفا حاصل کیا کرتے تھے، یعنی بطور شفا بھی پڑھا کرتے تھے، اور اس کو ہر رات پڑھنے کا حکم بھی دیا کرتے تھے، یعنی رات کے اذکار میں سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ اس کو پڑھنے کا ہے، اور نماز کے بعد بھی جو اذکار ہے ہم کو بتلائے گئے ہیں، ان اذکار میں بھی ہم کو کیا ہے پابندی کے ساتھ سورہ اخلاص کو پڑھنے کا حکم دیا، اور سونے سے پہلے موذتین کے ساتھ اس سورت کو بھی سورہ اخلاص کو بھی
پڑھنے کا حکم دیا، کیونکہ اس کی فضیلت اور اس کی برکت کیا ہے بہت زیادہ ہے۔ اس کے پیش نظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مختلف موقعوں پر اس کو پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ اب آئیے اس کی کچھ تفسیر بیان کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل ہو اللہ، کہہ دیجیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ تبارک ایک ہے، اللہ تبارک ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی برابر نہیں ہے، کوئی ہمسر نہیں ہے۔ وہ اپنی ذات میں، اپنی صفات میں، اپنی الوہیت میں، ہر چیز میں کیا ہے وہ، ربوبیت میں، عبادت میں، ہر چیز میں کیا ہے وہ اللہ تبارک اکیلا ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ وہ ہمارا پروردگار ہے، ہمارا خالق ہے، اور اس کے علاوہ کوئی رازق نہیں ہے، کوئی خالق نہیں ہے، اور نہ کوئی ہم کو کیا ہے زندہ کر سکتا ہے، نہ کوئی موت و حیات کا مالک، صرف اور صرف اللہ تبارک تعالیٰ ہے۔ تو اس طرح سے کیا اللہ تبارک تعالیٰ اکیلا ہے ہر چیز میں، ہر چیز میں اللہ تبارک تعالیٰ اکیلا ہے۔ کوئی ہے آج ہم دنیا میں کیا ہے لوگ اللہ تعالیٰ کے برابر، خصوصاً انڈیا پاکستان میں کیا ہے شرک کے اڈے بنے ہوئے ہیں، ہر جگہ شرک کے بڑے، اور مقرر کیا گیا ہے کہ فلاں بابا شفا دینے والے ہیں، فلاں بابا روزی دینے والے ہیں، فلاں بابا اولاد دینے والے ہیں، اس طرح سے انہوں نعوذ باللہ، کیا اللہ تبارک تعالیٰ اتنا عاجز اور لاچار ہے کہ اس نے اپنے لوگوں کو حکم دے دیا، لوگوں کو اپنی ذمہ داریاں بانٹ دیا کہ تم فلاں شعبہ سنبھال لو، تم فلاں کام کرو، فلاں کام کرو۔ نعوذ باللہ، یہ سارے بابائیں مل کے بھی پوری دنیا میں جتنے بھی ہیں، انڈیا پاکستان پوری دنیا میں بے شمار جگہ ہے، وہ سارے مل کر کے بھی اللہ تعالیٰ قرآن میں ایک جگہ فرماتے ہیں یہ سارے کے سارے مل کر ایک مکھی بھی انہیں پیدا کر سکتے ہیں، ان کے اتنے عاجز اور لاچار ہیں، یعنی جو خبروں میں پڑے ہوئے ہیں، سو رہے ہیں، اور وہ ان کو لوگ وہاں جا کر پکارتے ہیں، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو جو پکارا جاتا ہے یہ سننے کی طاقت بھی نہیں رکھتے ہیں، یہ سن بھی نہیں سکتے ہیں، یعنی جواب دینا تو دور کی بات ہے، ان کو جو لوگ باہر ٹھہر کے پکار رہے ہیں وہ لوگ سن بھی نہیں سکتے۔ ہاں، اور لوگ ہیں کہ جا کے ان کا اپنی فریادیں اور منتیں مانگتے رہتے ہیں، ارے بابا فلاں ہماری مصیبتوں کو دور فرما، نعوذ باللہ۔ اتنا بڑا شرک ہے، اور یہ ایسا شرک عظیم ہے، اور اتنا بڑا جرم عظیم ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کو کبھی بھی نہ معاف فرماتا۔ اگر کوئی آدمی اسی عقیدے پر مر جاتا ہے، ہاں، اس شرک کے عقیدے پر مر جاتا ہے، اور اس کی کبھی بھی معافی نہیں ہے۔ ہاں، اگر کوئی آدمی کوئی دوسرے گناہ کر جاتا ہے، جیسے چوری کرتا ہے، زنا کرتا ہے، ڈاکو ڈالتا ہے، اور توبہ بھی نہیں کرا، تو اللہ تعالیٰ اس کو، ہو سکتا ہے اس کو کہ اس کے گناہوں کو معاف کر کے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو جنت میں دوبارہ داخل کرے گا، ہاں، یا بغیر عذاب کے بھی معاف کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کے اختیار میں۔ لیکن اگر کوئی شرک کر کے مر جاتا ہے تو اس کی کبھی بھی معافی نہیں، کبھی معافی نہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں سورہ نساء میں، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ و یغفر ما دون ذلک، بے شک اللہ تعالیٰ معاف نہیں فرماتے ہیں ان یشرک بہ، کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، و یغفر ما دون ذلک، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ اس کے علاوہ کوئی دوسرے گناہ ہے تو معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو اور اسی طرح اللہ تعالیٰ ایک جگہ فرماتے ہیں، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر جنت کو حرام قرار دے دیا۔ تو ہمارے بہت سارے بھائی جو مسلمان ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں، لیکن کیا ہے یہ شرک کے اڈوں پر جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری حاجتوں کو پورا کرنے والے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان کے بارے میں اور ایک جگہ وہیں فرماتا ہے کہ یہ مکھی پیدا کرنا تو دور کی بات ہے، اگر مکھی ان کے غذا سے کوئی چیز اڑا کر لے کے چلے جائے، کوئی چیز اپنے پروں میں دبا کے وہ کوئی چیز لے کے چلے جائے، یہ سارے بابائیں دنیا میں جتنے شرک کے اڈے بنے ہوئے ہیں، جو لوگ سارے مل کے وہ مکھی کے پر سے اپنی غذا جو اڑا کے لے کے گئی ہے اس کو تک لانے کی قدرت نہیں رکھ سکتے، اس کو تک لانے کی قدرت نہیں، یعنی اتنے لاچار ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ اپنی قدرت میں، اپنی وحدانیت میں، اپنی رزاقیت میں، خالقیت میں، اللہ تعالیٰ ایک ہے، واحد ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی مثیل نہیں ہے۔ پھر دوسری چیز اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ قول، اللہ تعالیٰ اللہ الصمد، اللہ تبارک تعالیٰ بے نیاز ہے، لوگ یعنی اللہ تعالیٰ کو کیا ہے تمام مخلوقات کا کوئی ذرا بھی محتاج نہیں ہے، اللہ تعالیٰ لوگ اس کے محتاج ہیں، ہم کو اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہے، ہم دنیا کا کوئی انسان بھی ایک لمحے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے بے نیاز نہیں ہو سکتا، یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت، اس کی فضل، اس کے کرم کے بغیر انسان ایک لمحہ بھی زندگی نہیں گزار سکتا۔ تو اللہ الصمد، اور دنیا کے سارے انسان کیا ہے اپنے ضروریات میں، اپنے تمام مسائل میں اس کے محتاج ہے، اس کے بغیر کوئی آدمی جی نہیں سکتا، کوئی اس زندگی نہیں گزارتا۔ آگے اللہ تعالیٰ لم یلد ولم یولد
वो किसी से नहीं जना है और ना उससे कोई जना गया है, ना उसका कोई बेटा है और ना उसका कोई वालिद है, वो अपनी बिल्कुल क्या है, अलग है, उसकी कोई बीवी भी नहीं है उसकी। और ये अल्लाह तबक ताला, ये अल्लाह ये नसारा पर की तर्दीद की जा रही है, जो जिन्होंने अल्लाह ताला को गालियाँ देते हैं, यानी अल्लाह ताला को गाली देना क्या है, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ठहराना है, अल्लाह ताला का किसी को बेटा करार देना, ये अल्लाह ताला को गाली देने के बराबर है, जैसा कि आगे एक हदीस में मैं बयान किया जा रहा है। अल्लाह ताला एक जगह फरमाते हैं कुरान में कि नसारा के अकीदे की तर्दीद करते हुए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नसारा क्या कहते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम क्या है, नऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह ताला के बेटे हैं। जैसे बाज़ अकायद में बाज़ लोग क्या कहते हैं, जैसे इज़ गॉड, नऊज़ु बिल्लाह, कि अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम खुद क्या है, खुदा है। बाज़ कहते हैं कि अल्लाह ताला के बेटे, अल्लाह का बेटा है, लेकिन अल्लाह तबारक तआला इनकी तर्दीद करते हुए फरमाता है वो युनज़िरुल्लज़ीना क़ालू, अल्लाह उन लोगों को डराया जाता है जिन्होंने कहा कि अल्लाह ताला, जिन्होंने अल्लाह ताला को अपना क्या है, लड़का बना लिया है अल्लाह का, मालहुम बिहि मिन इल्म, उनको कुछ भी इल्म नहीं है ज़रा, वला लि आबाहिम, और ना उनके बाप दादाओं को कुछ इल्म है, कबूरत कलिमत तखरुजु मिन फहम, ये कितनी बड़ी बात उनके मुँह से निकलती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये कैसी बड़ी बात अपने मुँह से निकाल रहे हैं कि ये अल्लाह ताला का बेटा करार दे रहे हैं किसी को, यकूलुना इल्ला किज़ब, ये लोग सिवाय झूठ के कुछ नहीं कह रहे हैं। फिर आग और एक जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं लखद कफर अल्लज़ीना क़ालू इन अल्लाह सालिस, अल्लाह तबक तहक़ीक़ के वो लोग काफिर हो गए जिन्होंने कहा कि बेशक अल्लाह ताला तीसरे का तीसरा है, यानी कोई कहते हैं कि अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम खुदा है, कोई कहता है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, हाँ, तो वमा मिन इलाहिन इल्ला इलाहुन, और नहीं है कोई माबूद सिवाय एक माबूद के, वह इल्लम यंतहु अम्मा यकूलूना, अल्लाह ताला फरमाते अगर ये लोग बाज नहीं आएंगे उन चीज़ों से जो लोग ये अकीदा रख रहे हैं, जो लोग ये कह रहे हैं, लयमस्सन अल्लज़ीन कफरू मिन्हुम अज़ाबुन अलीम, उनको ज़रूर क्या है, ऐसे काफिरों को क्या है, दर्दनाक अजाब पहुँच कर रहेगा। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं वो कौल वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, और उसका कोई हमसर नहीं है, यानी अल्लाह ताला की सिफात में उसके मिसाल में क्या है, कोई नहीं है। अल्लाह ताला जैसा कि एक जगह फरमाते हैं लैसा कमिस्ली शैउन, उसके जैसा कोई नहीं है, वह समीउल बसीर, वो सुनने वाला और देखने वाला, यानी अल्लाह की सिफात के बराबर कोई नहीं है, यानी अल्लाह ताला क्या है, यहाँ समी बसीर है, अल्लाह ताला सुनने वाला और देखने, सुन हम भी रहे हैं, हम भी सुनते हैं, हम भी देखते हैं, लेकिन हमारा सुनना और हमारा देखना बिल्कुल महदूद है, हमारी निगाह बस यहाँ तक ही जा सकती है, इस दीवार के पीछे, इस दरवाजे के पीछे क्या है, हम कुछ नहीं देख सकते, और बस थोड़ी दूर तक हम सुन सकते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ऐसी सिफात वाला है, वो बैक वक्त पूरी दुनिया को देख रहा है, अल्लाह तबारक पूरी दुनिया को देख रहा है और पूरी दुनिया के मखलूक़ात के बारे में सुन रहा है, देख रहा है, अल्लाह ताला की इतनी बड़ी कुदरत है, हमारी क्या है, महदूद है। तो अल्लाह तबारक तआला एक है, हाँ, उसका कोई शरीक नहीं है और उसका कोई बराबर भी नहीं है और उसका कोई हमसर भी नहीं है, तो इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने अकीदे तौहीद को क्या है, मजबूत करें, इसमें ज़रा जब भी दरार आने की कोशिश ना दें, और अगर हम अकीदे तौहीद हमारा ख़राब हो गया तो हमारे सारे अमल बातिल हो जाएंगे, जितनी हम यानी इबादतें कर रहे हैं, नमाजें पढ़ रहे हैं, रोज़े रख रहे हैं, वो सारे अल्लाह क्या है, बेकार हो जाएंगे, क्योंकि जो लोग जैसा कि हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो अकीद यानी शिर्क में मुब्तला है, देखने में तो क्या है, बहुत बड़े दीनदार हैं, उनकी पगड़ियाँ, उनके झुब्बे, उनके दाढ़ियाँ देखने में से बहुत बड़े दीनदार लग रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ क्या कर रहे हैं, नमाजें भी पढ़ रहे हैं, रोज़े भी रख रहे हैं, ज़कात दे रहे हैं, हज कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ क्या है, दरगाहों पर भी जाते हैं, नजर व न्याज करते हैं, वहाँ सजदे करते हैं, मन्नतें मांगते हैं, तो ऐसे लोगों की सारी इबादतें क्या है, रायगा जा रही है, कोई उनको एक अजर भी नहीं मिलने वाला है, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये फैसला फरमाया कि उसके साथ ज़रा बराबर शिर्क किया जाए तो उसको अल्लाह ताला माफ़ करने वाले नहीं हैं। हाँ, अगर वो मरने से पहले इन तमाम उनको तौफीक मिल जाती है और वो तौबा कर लेते हैं तो अल्लाह ताला इस अजीम गुनाह को भी माफ़ करने के लिए तैयार है मरने से पहले होश हवास की हालत में, लेकिन अगर उसी हालत में उनका इंतकाल हो जाता है तो उनकी माफ़ी बिल्कुल नहीं है, जैसा कि कुरान में अल्लाह ताला ने बेशुमार जगह पर इसकी वजाहत फरमा दी है। अल्लाह तो आज जैसा कि अभी 25 दिसंबर गुजरी है, उस 25 दिसंबर में क्या है, लोग क्या है, नसारा ईसाई क्या है, ये क्रिसमस मनाते हैं और उनका ये अकीदा है कि ये
عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، ان کی پیدائش ہوئی تھی، اور اس میں بہت سارے مسلمان بھی ان کے ساتھ ساتھ دیتے ہیں، اور ان کی جو عید ہوتی ہے اس میں شریک ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں۔ ان کو مبارکباد دینا ایسا ہی ہے جیسا کہ گویا کہ آپ خود کیا ہے اس عقیدے کے حامل ہیں۔ اس طرح سے یعنی آپ اگر کسی کو نعوذ باللہ یہ کہتے ہیں میری کرسمس، کہ تم کو ہیپی میری کرسمس اگر کسی کو کہتے ہیں، تو گویا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ یعنی اللہ تعالیٰ کو لڑکا پیدا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کے لڑکے کی پیدائش کی خوشخبری دے رہے ہیں نعوذ باللہ، اور آپ بھی اس کو، تو ایسا کرنا کفر ہے، ایسا مبارکباد دینا کفر ہے، یعنی یہ ایسا گناہ ہے کہ یعنی چوری سے، زنا سے، ڈاکہ زنی سے بھی بدترین گناہ ہے، اور یہ ایسا گناہ ہے جس کو اللہ تبارک تعالیٰ معاف نہیں فرماتے ہیں۔ تو ہم کو کیا ہے، ایسے تمام جو محفلیں ہوتی ہیں ان تمام سے ہم اپنے آپ کو کیا ہے بالکل دور رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ شرک کے اڈے ہیں، یہ شرک کی محفلیں ہیں، اور شرک کا کی کیا ہے عید ہے ان کے، یعنی پوری کی عید کیا ہے ان کی، شرک پر مشتمل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایک جگہ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس میں حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کذبنی ابن آدم ولم یکن لہ ذالک، ابن آدم انسان مجھے جھٹلاتا ہے حالانکہ اس کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ مجھے جھٹلائے، وہ شتمنی اور مجھے گالی دیتا ہے، ولم یکن لہ ذالک اور اس کے لیے بھی یہ زیب نہیں دیتا ہے، مناسب نہیں ہے کہ وہ مجھے کیا ہے اللہ تعالیٰ کو جھٹلانا اور اللہ تعالیٰ کو گالی دینا کیا جائز ہے؟ کوئی اپنے باپ کو کوئی گالی دیتا ہے اور اس کو کیا ہے غلط بات کہتا ہے تو آپ کیا ہے خاموش نہیں بیٹھتے ہیں، لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، لیکن جو ہمارا خالق ہے، رازق ہے، جو ہم کو کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، لوگ اس کو یعنی اللہ تعالیٰ کو گالی دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو جھٹلا دے رہے ہیں اور آپ خاموش بیٹھے رہے ہیں، تو یہ کتنی بڑی بے غیرتی اور بے اہمیتی کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کا جھٹلانا کیا ہے، اللہ تعالیٰ پھر اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کا اللہ تعالیٰ کو جھٹلانا کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا ان لوگوں کا کہنا کہ لن یعیدنی کما بدانی، اللہ تعالیٰ مجھے دوبارہ نہیں لوٹائے گا پھر جیسا کہ میں پہلا پیدا ہوا، یعنی قیامت کے دن جو لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں، جیسے ہندوانہ عقیدہ ہے کہ مر گئے خلاص، اس کے بعد پھر دوبارہ قیامت کے دن نہیں اٹھایا جائے گا، تو یہ جو عقیدہ ہے، تو یہ اس جو یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دوبارہ زندہ نہیں کرے گا، تو یہ اللہ تعالیٰ کو جھٹلانے کے برابر ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کو کیا ہے دوبارہ پیدا کرنا انسان کو زیادہ آسان ہے بنسبت پہلے پیدا کرنے، یعنی جب اللہ تعالیٰ نے ہم کو پیدا کیا ہم کچھ بھی نہیں تھے، ہمارا نام و نشان نہیں تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم کو پیدا کیا ہے، پھر اس کو قیامت کے دن دوبارہ پیدا کرنا اللہ تعالیٰ کے لیے بدرجہ اعلیٰ، یعنی کوئی جب انسان کوئی چیز پیدا بناتا ہے، اس کو تیار کرتا ہے، فیکٹری میں تیار کرتا ہے، پہلی دفعہ اس کو مشکلات پیش آتی ہیں، لیکن جب اس کو پھر دوبارہ اس کو کرتا ہے اس کے لیے وہ اور آسان ہو جاتا ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے لیے تو کیا ہے دوبارہ پیدا کرنا پہلی دفعہ پیدا کرنے سے زیادہ اور آسان ہے، تو اس طرح سے کوئی اس کا انکار کرتا ہے، باس بادل موت کا، دوبارہ اٹھائے جانے کا انکار کرتا ہے، تو گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کو جھٹلا رہا ہے۔ وہ اما شتم ہوں ای، اور اس کا مجھ کو گالی دینا کیا ہے، یعنی ابن آدم انسان اللہ تعالیٰ کو جو گالی دیتا ہے وہ کیا چیز ہے، کہ اس کا کہنا کہ اتخذ اللہ ولدا، کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنا لڑکا بنا لیا، وانا الاحد والصمد، حالانکہ میں اکیلا ہوں، میں بے نیاز ہوں، لم الد ولم اولد، نہ میں کسی سے جنا ہوں اور نہ مجھ سے کوئی جنا گیا ہے، ولم یکن لی کفوا احد، اور نہ میرے لیے میرا کوئی ہمسر ہے، یعنی یہ اس طرح سے کوئی کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا بیٹا بنا لیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کو گالی دینے کے مترادف ہے، گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کو گالی دے رہا ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس گالی اور کا جواب بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بے شمار جگہ پر اللہ تعالیٰ نے یہ یہود و نصارہ کو دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک جگہ فرماتے ہیں لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، تحقیق کہ وہ لوگ کافر ہو گئے جنہوں نے کہا کہ بے شک اللہ تعالیٰ کیا ہے وہ المسیح ابن مریم، بعض کیا کیا کہتے ہیں مسیح ابن مریم ہی کیا ہے اللہ تعالیٰ ہیں، وہ قال المسیح، اور مسیح نے کہا یا بنی اسرائیل، حالانکہ مسیح علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا تھا، ان کو یہ دعوت دی تھی کہ اے بنی اسرائیل اعبدوا اللہ، تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، ربی و ربکم، جو میرا بھی پروردگار ہے تمہارا بھی پروردگار ہے، انہ من یشرک باللہ،
یقیناً جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے، فقط حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر جنت کو حرام قرار دیا ہے، وہ مأواہ اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، وہ مال الظالمین من انصار، اور ظالمین کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ قالت النصارہ المسیح ابن اللہ، اور نصارہ نے کہا کہ مسیح کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، ذالک قولہم، یہ ان کا قول ہے، اپنی منہوں سے کہہ رہے ہیں، یضاہون قول الذین کفروا، یعنی کافروں کا قول کیا ہے، جھوٹ پہ مشتمل ہے، من قبل خاتمہ اللہ، اللہ تعالیٰ ان کو ہلاک اور برباد کرے، وہ کہاں پھیرے جا رہے ہیں۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی تردید فرمایا ان دونوں آیتوں میں جو عیسیٰ علیہ السلام کو کوئی خدا مانتا ہے، اور ان لوگوں کی بھی تردید فرمایا اللہ تعالیٰ نے جو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنانا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایسے محفلوں میں، ایسے موقعوں پر کیا ہے، ان اپنے آپ کو دور رکھیں، ورنہ ہمارا بھی شمار کیا ہے، ان لوگوں میں ہو جائے گا، اور اسی حالت میں اگر ہم توبہ نہ کریں اور اسی میں ہمارا انتقال ہو جاتا ہے، تو ہم بھی کیا ہے ان کفاروں کا ساتھ دینے والوں میں سے ہوگا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ ایک جگہ فرماتے ہیں وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے قرآن میں یہ کتاب، یعنی یہ احکامات نازل فرمائے، کہ ان اذا سمعتم آیات اللہ یکفروا بها، کہ جب تم سنو کہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا کیا انکار کیا جا رہا ہے اور اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، یعنی کسی محفل میں آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کا انکار کیا جا رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، فلا تخذوا معهم، تو ان کے ساتھ آپ مت بیٹھیں، حتیٰ یخذ، یہاں تک کہ وہ دوسری گفتگو نہ کریں، ورنہ انکم اذا مثلهم، تو ورنہ تم بھی کیا ہے انہیں کی طرح ہو جاؤ گے، تمہارا بھی شمار کیا ہے، تم بھی نصارہ میں اور یہودیوں میں تمہارا شمار ہو جائے گا، ان اللہ جامع المنافقین، کیونکہ اللہ تعالیٰ منافقین اور کافرین کو جہنم میں ایک ساتھ جمع کرے گا، یعنی جو مصلحت کے تحت یا کسی کے تحت کیا ہے ان کی محفلوں میں شریک ہوتے ہیں، ایسے منافق، یہ ان کو اللہ تعالیٰ منافق کہہ رہا ہے، یعنی ایک طرف تو مسلمان ہونے کا بھی دعویٰ کر رہے ہیں اور دوسری طرف کفار کا بھی ساتھ دے رہے ہیں، ان کی عیدوں میں شریک ہو رہے ہیں، تو ایسوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا فرمائے، یہ منافقین ہیں، اور منافقین اور کافرین کو اللہ تبارک تعالیٰ جہنم میں ایک جگہ رکھے گا، جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیع۔ تو اس طرح سے ہم کو کیا ان محفلوں سے اپنے ہوں۔ اور ایک آخری بات ایک ذکر کی گئی ہے، والذین لا یشہدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما، کہ مومنین کے بارے میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ یہ جھوٹ کی جگہوں پہ حاضر نہیں ہوتے، اور جب کوئی لغو باتوں کے پاس سے ان کا گزر ہوتا ہے تو وہ خاموشی سے گزر جاتے ہیں۔ تو اس کی تفسیر میں ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ والذین لا یشہدون الزور، کہ وہ جھوٹ کی جگہوں پہ حاضر نہیں ہوتے، کا مطلب یہ ایسی محفلوں میں شریک نہیں ہوتے ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کیا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کو کیا ہے لوگوں کے عیسیٰ علیہ السلام کو بیٹا بنایا جا رہا ہے، ان کو خدا مانا جا رہا ہے، تو ایسی محفلوں سے اپنے آپ کو مومنین اور متقی پرہیزگار لوگ کیا ہے اس سے بالکل دور ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک توفیق عطا فرمائے اور ہم کو جب تک زندہ رکھے ایمان پر، اسلام پر زندہ رکھے، اور عقید توحید پر ہم کو کیا ہے قائم اور دائم رکھے، کیونکہ اس سلسلے میں ذرا برابر بھی کبھی بیشی ہم کو کیا ہے جہنم میں لے کے جانے کا سبب بن سکتی ہے۔ اسی لیے ہم کو ہمیشہ اپنی زندگیوں کا، اپنے عقائد کا جائزہ لیتے رہنا چاہیے کہ کہیں انجانے اور انجانے میں، شعوری یا غیر شعوری طور پر، ہم کیا ہے شرک میں مبتلا تو نہ ہو جا رہے ہیں، کیونکہ یہ ایسا جرم عظیم ہے اللہ تعالیٰ اس کو کبھی بھی معاف نہیں فرماتا ہے۔ سبحانک ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین۔